अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, कीनिया में पुलिस के हाथों शहीद होने वाले सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ की मैयत इस्लामाबाद पहुंचा दी गई है और इस्लामाबाद में पिम्स हॉस्पिटल में उनकी डेड बॉडी का पोस्टमार्टम का फैसला किया गया है। लेकिन हुकूमत की जानिब से बाज़ाब्ता दरख्वास्त दी जाएगी, उसके बाद मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। इस वक्त जिस वक्त मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी तक मेडिकल बोर्ड तश्कील नहीं दिया गया और ये कहा गया है हॉस्पिटल इंतज़ामिया की जानिब से कि हुकूमत बाज़ाब्ता दरख्वास्त देगी तो उसके बाद किया जाएगा। और नमाज जनाजा कल H8 के कब्रिस्तान में इस्लामाबाद में उनकी तदफीन होगी नमाज जनाजा के बाद। तो अरशद शरीफ हमारे दोस्त थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे। 2007 से मेरा भी ताल्लुक़ बड़ा अच्छा रहा है। मेरे बॉस भी रहे हैं, ब्यूरो चीफ़ रहे हैं दुनिया टीवी में। कई साल उनके साथ मैंने भी काम किया। फसीहुर रहमान मरहूम, अल्लाह उनको भी मग़फ़िरत करे, उनके ज़रिए पहली मुलाकात इनके साथ हुई थी मेरी 2007 में, जब मैंने एक्सप्रेस टीवी ज्वाइन किया था। और उसके बाद फिर 2008 में मैं चला गया दुनिया टीवी में। तो हमारे ब्यूरो चीफ राव खालिद साहब थे। उसके बाद राव साहब के बाद फिर अरशद शरीफ आए थे बतौर ब्यूरो चीफ और उनके साथ बड़ा अच्छा वक्त गुजरा मेरा। फिर मैंने दुनिया टीवी छोड़ दिया था, फिर दोबारा मैं आया तो दोबारा अरशद शरीफ आए। अब एक दोस्ताना, एक भाइयों जैसा ताल्लुक़ उनके साथ रहा था। तो अरशद शरीफ के साथ मेरा अच्छा तजुर्बा रहा। लेकिन अब वो तो शहीद हो गए हैं, वो इस दुनिया में नहीं रहे, हम में नहीं रहे। लेकिन उनकी शहादत का इशू एक मुअम्मा बना हुआ है। अरशद शरीफ जिन हालात में यहाँ से गए थे, क्योंकि ARY पे काम करते थे बतौर एंकर, प्रोग्राम भी करते थे, उनके प्रोग्रामों के हवाले से बड़ी एक तनाज़ा भी खड़ा हुआ और अरशद शरीफ को फिर निकाला गया ARY से। फिर वो मुल्क छोड़कर चले गए। अब इमरान खान साहब कहते हैं कि जी मैंने अरशद शरीफ को मशवरा दिया था कि आप मुल्क छोड़ के जाएं, मुल्क से निकल जाएं, बाहर चले जाएं। तो इमरान खान ने ये खुद कहा है और इमरान खान कहते हैं कि जी टारगेट किलिंग है और मुझे पता है। इमरान खान को सब पता होता है। ये मैंने वीडियो क्लिप सुनी, वो कहते हैं कि मुझे पता है कि इन्होंने टारगेट किलिंग की है। भाई किन्होंने टारगेट किलिंग की है? कीनिया पुलिस के हवाले से खबरें ये आ रही हैं कि कीनिया पुलिस ने कहा है कि जी हमने मारा है, हमने गोलियां मारी हैं। लेकिन जिस तरीके से उनको टारगेट किया गया है वो तो ऐसा ही लग रहा है कि टारगेट किलिंग है। ये जो बच्चे के अगवा और रोड ब्लॉक करने की कहानियां चल रही हैं, इनका भी कोई पता नहीं है कि ये हकीकत है या कहानियां हैं सिर्फ। अगर रोड ब्लॉक करने पे कोई गाड़ी नहीं रुकती तो कहीं भी दुनिया भर में भी जिन ममालिक में जंगें चलती है, अफगानिस्तान में भी ऐसा नहीं कभी नहीं सुना हमने कि रोड ब्लॉक है और गाड़ी ने निकलने की कोशिश की है तो डायरेक्ट गोलियां मारी जाएं। टायरों में गोलियां मारते हैं या गाड़ी अगर कोई मशकूक होती है तो। लेकिन अरशद शरीफ को, अच्छा ड्राइवर को नहीं गोलियां मारी गई, अरशद शरीफ को गोलियां लगी हैं। और जिस तरीके से उनकी बेहमाना एक कत्ल किया गया है, शहीद किया गया है, तो वो तो टारगेट किलिंग ऐसा लग रहा है। लेकिन ये जाहिर है इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी कमीशन, एक आला सतही इंक्वायरी कमीशन भी हुकूमत ने, वज़ीर आज़म ने ऐलान किया है कि जी एक जज की सरबराही में आला सतही कमेटी भी कायम की जाएगी और दरख्वास्त दी जाएगी, जुडिशल कमीशन। और फिर हुकूमती लेवल पर भी एक 3 रुकनी कमीशन कायम किया गया है। FIA, IB और ISI के जो आला अफसरान हैं, तजर्बेकार अफसरान, उनको शामिल करने का फैसला किया गया है। ये राना सनाउल्लाह ने, वज़ीर दाखिला ने ये ऐलान भी किया है और नोटिफिकेशन भी बाज़ाब्ता तौर पर वज़ारत दाखिला की जानिब से कर दिया गया है। और कहा गया है कि जी ये जो कमेटी है, 3 रुकनी कमेटी, मैं आपको इनकी ड्यूटी क्या लगाई गई है वो मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ। इसमें अब क्योंकि ये इंक्वायरी होनी है इस मामले की, मैं इसलिए इस मामले में इस तरह के मामलात में नहीं पढ़ता, क्योंकि फिर इंक्वायरी पे का रुख समझे को तब्दील करना होता है। लोग जितने तबसरे कर रहे होते हैं, इल्ज़ाम तराशी कर रहे होते हैं,
اب DGISPR کا بھی بیان آیا کہ جی الزام تراشیاں جو کر رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تو الزام تراشیاں نہیں ہونی چاہیے، اس میں جو شہید ہو گیا ہے ان کے ساتھ اور ان کے ورثاء کے ساتھ یہ زیادتی ہے۔ جب تک انکوائری نہیں ہوتی یا کوئی رپورٹ یا حقائق سامنے نہیں آتے تب تک غیر ضروری تبصروں سے گریز کرنا چاہیے۔ تو اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جی انکوائری کمیشن جو بنایا گیا ہے، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ جی سینئر صحافی ارشد شریف کے کینیا میں قتل سے متعلق حقائق جاننے کے لیے اعلیٰ سطح کی 3 رکنی تحقیقاتی ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ تحقیقاتی ٹیم FIA اور انٹیلیجنس ایجنسیز کے اعلیٰ افسران پر مشتمل ہے۔ تحقیقاتی ٹیم فوری طور پر کینیا روانہ ہوگی اور ارشد شریف قتل کیس کی تحقیقات کرے گی اور حتمی رپورٹ وزارت داخلہ کو پیش کرے گی۔ تحقیقاتی ٹیم ارشد شریف کیس میں پاکستان کے ایک نجی TV چینل سے منسلک شخصیت کے کینیا میں سونے کی اسمگلنگ کے کاروبار سے متعلق قائم کمپنی کے کردار کا بھی جائزہ لے گی۔ یہ بہت بڑا جملہ ہے، یہ ہو سکتا ہے ARY کے مالک کی طرف، ARY کی کسی شخصیت کی طرف اشارہ ہو، لیکن نام نہیں لکھا گیا۔ یہ کہا گیا ہے کہ جی تحقیقاتی ٹیم ارشد شریف کیس میں پاکستان کے ایک نجی چینل سے منسلک شخصیت کے کینیا میں سونے کی اسمگلنگ کے کاروبار سے متعلق قائم کمپنی کے کردار کا جائزہ لے گی۔ تحقیقاتی ٹیم ارشد شریف کی پاکستان سے دبئی اور پھر دبئی سے کینیا روانگی کی مکمل وجوہات اور محرکات کا جائزہ لے گی۔ ایک سیاسی شخصیت کے اعتراف کے بعد، یہ عمران خان کی طرف غالباً اشارہ ہے، ایک سیاسی شخصیت کے اعتراف کے بعد تحقیقاتی ٹیم ارشد شریف کو پاکستان سے دبئی اور پھر دبئی سے کینیا جانے پر مجبور کرنے کے عوامل کا بھی جائزہ لے گی۔ جس طرح میں نے ذکر کیا کہ عمران خان نے کہا کہ جی میں نے ارشد شریف کو مشورہ دیا تھا کہ ملک چھوڑ کے جائیں، کیونکہ ارشد شریف کو یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ جی خطرات تھے تو وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ عمران خان بھی کہتے ہیں کہ میں نے مشورہ دیا تھا ان کو کہ وہ چلے جائیں، تو اس کا بھی جائزہ لے گی تحقیقاتی ٹیم۔ تحقیقاتی ٹیم کینیا پولیس اور دیگر ذرائع سے حاصل شدہ معلومات اور شواہد کی روشنی میں اپنی ایک آزادانہ رپورٹ مرتب کر کے وزارت داخلہ کو پیش کرے گی۔ یہ ہو گئی ان کی وزارت داخلہ کی جو کمیٹی ہے، اور ایک کمیٹی وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے بھی اناؤنس کی ہے، اور اب یہ ہائی پروفائل مرڈر ہے، ہائی پروفائل قتل ہے ارشد شریف کا، جس کا اقوام متحدہ کے ترجمان نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ اس کی اعلیٰ سطح کی اور غیر جانبدارانہ جو تحقیقات ہونی چاہیے۔ اب ظاہر ہے حکومت تحقیقات کر رہی ہے، لیکن عدالتوں میں معاملات جا رہے ہیں، اور ارشد شریف کی ڈیڈ باڈی اسلام آباد پہنچ گئی ہے، پمز ہسپتال میں ان کی ڈیڈ باڈی پہنچا دی گئی ہے، اور وہاں پہ پوسٹ مارٹم کیا جائے گا، اس کے بعد تدفین کی جائے گی، کل ان کا نماز جنازہ ہوگا۔ لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے یقینی طور پر کہ ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات ہونی چاہیے، کہ ارشد شریف کو یہاں سے کیا خطرات تھے، اور یہاں سے ارشد شریف کو بھیجنے میں کس کا کردار تھا دبئی، اور دبئی سے پھر کیسے کینیا گئے، اور کینیا میں ان کا مرڈر کیسے ہوتا ہے۔ تو یہ پوری تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ وکیل جو ہیں ارشد شریف کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی دبئی میں ارشد شریف تھے تو دبئی حکام پر، حکومت پر پاکستانی حکومت کا پریشر تھا، دباؤ تھا کہ ارشد شریف کو دبئی سے نکالا جائے، ڈیپورٹ کیا جائے۔ یہ بھی موقف سامنے آ رہا ہے ارشد شریف کے وکیل کا، کیونکہ وکیل کے ساتھ تو بندہ رابطے میں ہوتا ہی ہے، باقیوں کے ساتھ اگر رابطے میں کم ہو نہ ہو، لیکن وکیل کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے، تو وکیل کا موقف یہ سامنے آیا ہے کہ حکومت پاکستان کا پریشر تھا دبئی حکام پہ، اسی لیے دبئی حکام نے 48 گھنٹے دے دیے ان کو کہ بھائی نکل جائیں آپ یا پاکستان واپس جائیں۔ تو ارشد شریف کو پھر انہوں نے کینیا چوز کیا۔ اب کینیا کیوں چوز کیا؟ کہہ رہے ہیں کہ جی آن ارائیول ویزا ہوتا ہے، وہاں پہ لینڈ کرنے کے بعد ویزا لگانا پڑتا ہے، تو بہت سارے ممالک میں اس طرح ہوتا ہے۔ تو کینیا کے علاوہ بھی کچھ اور بھی بہت سارے ممالک ہیں جن میں ویزا آن ارائیول ہوتا ہے، لیکن کینیا کا یہ سوال بڑا ڈسکس ہو رہا ہے۔ تو بہرحال اس میں
ایسی کوئی بات میں نہیں کروں گا جس سے یہ ہو کہ تحقیقات پہ کوئی منفی اثر پڑے یا کوئی مس گائیڈ کرے، یا الزام تراشی بھی نہیں کرنی چاہیے، اور اداروں کو، تحقیقاتی اداروں کو، تحقیقاتی ٹیموں کو یا تحقیقاتی کمیشن کو اپنا کام کرنے دیا جائے۔ جب تک حقائق سامنے نہیں آتے تب تک جو غیر ضروری تبصرے ہیں یا الزام تراشی ہے اس سے گریز کیا جائے، تاکہ ارشد شریف کا جو خون ہے اس طرح رائے گان نہ جائے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔